आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। मैं जमात में जाना चाहता हूँ और मेरे वालिदैन दूसरे ख्यालात के, मुझे मना कर रहे हैं, सूरत में मैं क्या करूँ? देखिए, अगर आपके जमात में निकलने से वालिदैन की खिदमत में कोई कोताही होगी और वो बूढ़े हैं, उनकी कोई खिदमत करने वाला नहीं है, फिर तो वालिदैन की खिदमत को फोकस करें। लेकिन अगर आपके जमात में जाने से कोई ऐसा मसला नहीं, उन्हें कोई नुकसान नहीं हो रहा, तो फिर दीनी काम है और इंसान की अपनी पर्सनल लाइफ भी होती है, तो ऐसी सूरत में जाना जायज़ है। वालिदैन मना कर रहे हैं तो उनके मना करने को आप ज़्यादा वैल्यू ना दें, बस मोहब्बत से बात करें, उनसे सख्ती ना करें, और जा सकते हैं ऐसी सूरत में। शान आरिफ इंडिया से, क्या वालिदैन से छुप कर सदका कर सकते हैं जबकि वो रकम भी अपनी ज़ाती हो? जी, कर सकते हैं, कर सकते हैं। अपनी ज़ाती रकम में इंसान को ये इख्तियार हासिल है। अलबत्ता इतनी बड़ी रकम सदका करना कि उससे कल आपके लिए मसाइल खड़े हो जाएं, तो फिर वालिदैन की मर्ज़ी के बगैर ये काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि वालिदैन औलाद की खैर ख्वाह होते हैं। बाज़ दफ़ा कोई बेवकूफ़ बना देता है या उसको चिकनी चपड़ी बातों से आपको कहेगा ये जगह है, इस पर इतना खर्च करो, आपने उठा के जो जमा पूंजी थी सारी दे दी, कल आप रो रहे हैं, वालिदैन के लिए बोझ बन रहे हैं। ऐसी कंडीशन हो तो फिर बच्चे चूँकि नासमझ हैं, तो इसमें फिर वालिदैन की बात माननी चाहिए। कुरान ने भी कहा है कि फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफ़उ इलैहिम अम्वालहुम, कि विरासत का माल बच्चे को बालिग होते ही उसके हवाले नहीं किया जाएगा, बल्कि बच्चा जब समझदार हो जाए फिर उसका माल उसके हवाले किया जाएगा। तो बाज़ दफ़ा बच्चों के पास 17-18 साल के वो हो चुके होते हैं, बालिग भी हो चुके होते हैं, लेकिन अभी नासमझ होते हैं। इतनी बड़ी अमाउंट आ जाती है, इतनी बड़ी अमाउंट आई और पता चला पूरी अमाउंट उठा के उन्होंने सदका कर दी। तो माँ बाप को पता होता है ये अपना बेड़ा गर्क करेगा, इस तरह से जो है ये आइंदा ज़िंदगी गुजारना इसके लिए मुश्किल हो जाएगी, लोग सदका खैरात के नाम पे इससे मांगते रहेंगे। तो ऐसी सूरत में अल्लाह ने बाप को वली बनाया है कि बाप को ये राइट है कि वो बच्चे को रोके, बच्चे के माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। और अल्लाह ने ये कुरान में कहा है कि बालिग होते ही इंसान में पैसा खर्च करने की समझ पैदा नहीं होती है, लिहाजा ऐसे नासमझ बालिगों के हवाले उनका माल नहीं किया जाएगा ताकि वो ज़ाया ना कर दें, बल्कि वो देखा जाएगा जब वो मिच्योर हो जाएं, तो मिच्योर होने के बाद उनकी दौलत और उनका माल उनके हवाले किया जाएगा। आज देख लें 17-18 साल के लौंडे लपाड़े कमाने लगे हैं, और कमा के फिर करते क्या हैं? वो चर्च में उड़ा देते हैं, अय्याशी में उड़ा देते हैं, और इतना बड़ा सदका कर देते हैं बाज़ दफ़ा जोश में आके कि कल फिर लोगों से भीख मांगते फिर रहे होते हैं। तो वालिदैन इंसान के खैर ख्वाह होते हैं, तो ऐसी सूरत में औलाद को वालिदैन को एतमाद में लेके चलना चाहिए। हाँ, थोड़ी बहुत रकम सदका करें, उसमें कोई हर्ज नहीं है। और या वालिदैन ही बेचारे दीनदार ही ना हो, वो सदका खैरात ही को नाजायज़ समझते हो, तो एक अलग बात है। लेकिन जो बचपन की उम्र है ना, कम से कम 23-24 साल तक की उम्र, ये मिच्योर नहीं होता। 24-25 साल के बाद जाके इंसान काफ़ी इस बारे में समझदार हो जाता है कि आगे मेरा फ्यूचर क्या है, कितनी मैं सदका करूं, कितनी रखूं, और कैसे मैं ज़िंदगी को स्टेबल करके चलूं मैं। अच्छा भाई, अहमद सिराज, मैं एक ऐसे ऑफिस में काम करता हूँ जो बैंक के लिए प्रॉपर्टी वैल्यूएशन का काम करते हैं। बैंक इनकी बताई हुई प्रॉपर्टी वैल्यूएशन पे सूदी कर्ज फराहम करती है। ऐसे ऑफिस में काम करना जायज़ है या नहीं? मेरा तो यही ख्याल है कि ये बराह रास्त ताउन ही है एक तरह का, क्योंकि बैंक क्या करता है कि भाई किसी को सूदी कर्जा देना चाहता है बैंक, तो बैंक ने ये शर्त लगाई हुई है कि हम कर्जा आपको जब देंगे जब आप ये प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हो, तो हमें पता चले कि ये प्रॉपर्टी है कितने की। तो आप उस प्रॉपर्टी की वैल्यू निकाल के बताते हो बैंक को कि ये इतनी की प्रॉपर्टी है, और बताने का मकसद यही होता है ताकि बैंक इसको सूदी कर्जा दे। तो मेरी राय में ये काम ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी आप किसी करीबी बड़े दारुल इफ्ता से, जामिअतुर रशीद से या दारुल उलूम कुरंगी से आप तहरीरी फतवा ले लें तो ज़्यादा अच्छा है। मेरे पास अगर भेज दें तहरीरी फतवा तो भी ठीक है। हमारा एड्रेस है मुफ्ती तारिक मसूद, ब्लॉक ST 10 सेक्टर 10 नॉर्थ कराची, अल-फलाहिया मस्जिद। यहाँ भेज दें, क्योंकि रिटर्न में जब कोई सवाल आता है तो उस पर प्रॉपर वे में तहकीक करना आसान हो जाता है मेरे लिए। तो रिटर्न में जब कोई सवाल आता है ना, तो रिटर्न में जवाब लिखने में इंसान का मयार बहुत ऊंचा होता है, तो उसमें मैं भी मैं भी इस पर इंशाल्लाह गौर कर लूँगा। सरे दस्त आप फौरी तौर पे फतवा लेना चाहें तो दारुल उलूम कुरंगी या जामिअतुर रशीद या और किसी ऐसे दीनी इदारे में आप भेज सकते हैं। मोहम्मद फिरोज, सऊदी अरब से, किसी के उधार पैसे वापस कैसे लौटाऊं? मैं 4 साल से उन्हें ढूंढ रहा हूं, लेकिन इनका पता वगैरह कुछ भी मेरे पास नहीं है।
ان کے پیسے آپ محفوظ کر لیں، انشاءاللہ ایک نہ ایک دن آ جائیں گے. اور اگر بالکل ہی نا امید ہو جائیں کہ اب ناممکن ہے اس بندے کا پتہ چلانا، پوری ایڑی چوٹی کا پہلے تو زور لگا لیں. پھر بھی کوئی ساری امیدیں جب بالکل ختم ہو جائیں تو پھر آپ ان کے کسی ریلیٹیو، جو ظاہر ریلیٹیو کا پتہ چل جائے تو ان کا بھی پتہ چل جائے گا، نہ وہ مل رہے ہیں نہ کوئی ریلیٹیو مل رہا ہے، تو پھر اتنی رقم آپ ثواب کی نیت، ان کی طرف سے ثواب کی نیت سے صدقہ کر سکتے ہیں. صدقہ کرنے سے بہتر ہے رکھ لیں، بس جب آ جائیں دے دیں. جب مرنے لگیں تو پھر بتا دینا بھائی اتنی رقم فلاں کی تھی، مجھے ملا نہیں، تو یہ رقم صدقہ کر دو. کیا یوٹیوب پر آنا جائز ہے؟ جائز ہے. کیا مسئلہ ہے اس میں؟ کس کے لیے؟ خواتین کے لیے اگر بات پوچھی جا رہی ہے تو جوان عورت کے لیے بے پردہ ہو کے کہیں بھی آنا درست نہیں ہے، پردے کے ساتھ آنے کی گنجائش ہے. کیا بچے کی پیدائش پر شوہر کا بیوی کو تحفہ دینا واجب ہے؟ نہیں، واجب نہیں ہے، لازم نہیں ہے. اچھا بھائی، مفتی صاحب مجھ سے گناہ ہوا ہے، گھر پر لڑائی ہوئی تھی اور میری امی نے قرآن کا واسطہ دیا تو میں نے غصے کی حالت میں قرآن پھاڑ دیا. استغفر اللہ. میرے بھائی کوئی ہلکا کام کر لیا کرو خدا کے بندو. تو سوال پڑھتے ہوئے بھی آدمی کپ کپانے لگتا ہے. مجھے بتائیے میں کیا کروں؟ آپ ایمان کی تجدید بھی کریں اور خوب گڑ گڑا کے اللہ سے توبہ استغفار کریں، کلمہ بھی دوبارہ پڑھیں، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو نکاح کی تجدید بھی کریں، آپ نئے مہر کے ساتھ زوجہ سے دوبارہ نکاح بھی کریں اور توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے. اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. فیروز شیخ سعودی عرب سے، بیوی سے اظہار محبت کس طرح کریں؟ میں کوئی بھائی آپ کو اللہ آپ کو نیک صالح توفیق عطا فرمائے. میں سعودی عرب میں رہتا ہوں، فون پر حال چال تو پوچھ لیتا ہوں لیکن محبت کا اظہار نہیں کر پاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیوی سے اظہار محبت کا کوئی طریقہ بتا دیں. دیکھیں، محبت کا اظہار کرنا چاہیے لیکن ہر ایک کے اظہار کا طریقہ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. کچھ لوگ گفٹ دے کے اظہار کر لیتے ہیں، کچھ زبان کے ڈائلاگ ہوتے ہیں. اچھا، خواتین جو ہے نا منہ کے فائر کو زیادہ ویلیو دیتی ہیں. شوہر اگر منہ سے ڈائلاگ نکالتا ہے آئی لو یو، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس سے ایسے میاں سے زیادہ انسپائر ہوتی ہیں. وہ میاں جو بیوی کے سارے حقوق پورے کر رہا ہو اور اس کے علاوہ بھی اس کو کبھی کبھار گھمانے پھرانے بھی لے جاتا ہو اور اس کو ٹائم بھی دیتا ہو، لیکن منہ سے یہ نہ پھوٹتا ہو کہ آئی لو یو، تو خواتین کو ایسے میاں کی کوئی قدر نہیں ہوتی. تو یہ عجیب کس حساب کتاب ہے بھائی؟ جو محبت کو دلیل سے ثابت کر رہا ہے اپنے عمل سے، وہ تو زیادہ محبت کر رہا ہے، اور جو منہ سے بول رہا ہے اور اپنے حقوق پورے نہیں کر رہا اس کو زیادہ ویلیو دے رہی ہے. کیونکہ جذباتی ہوتی ہیں نا، دل نرم ہوتا ہے عورتوں کا، تو باتوں میں جلدی آ جاتی ہیں. تو اس لیے میں خواتین سے بھی کہوں گا کہ آپ کا میاں اگر آپ کے بیسک حقوق پورے کر رہا ہے اور مناسب ٹائم بھی آپ کو دیتا ہے، کبھی کبھار آؤٹنگ پہ بھی لے کے نکل جاتا ہے اور کچھ جیب خرچی بھی دے رہا ہے آپ کو، تو اب اس کو آئی لو یو کہنے کی ضرورت ہے نہیں. یہ آپ سے محبت کر رہا ہے، اور اگر وہ آئی لو یو پہ ٹرخا کے رکھا ہوا ہے، اس نے بیسک حقوق پورے نہیں کر رہا، تو وہ آئی لو یو سے کچھ نہیں ہوتا. پھر بہرحال بیوی سے محبت کا اظہار آئی لو یو کے ذریعے یا کسی بھی طریقے سے کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہماری ماں ہیں، ان سے کیسے محبت کا اظہار کرتے تھے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں برتن میں جس جگہ منہ لگا کے پانی پیتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم برتن گھماتے، اسی جگہ اپنے ہونٹ مبارک رکھتے اور پھر اس سے پانی پیتے. یہ بھی محبت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے. تو وہ آپ بہتر جانتے ہیں آپ اپنی بیگم سے کیسے محبت کا اظہار کریں. اس میں ہر عورت کی مزاج مختلف، ہر آدمی کا مزاج مختلف، اور ہر سوسائٹی کا کلچر دوسری سوسائٹی سے الگ ہوتا ہے. تو یہ کلچر والی چیزیں ہیں، اس میں شریعت نے کوئی ہمیں خاص محبت کے اظہار کا طریقہ نہیں بتایا. آپ جیسے بہتر سمجھتے ہیں. منہ سے پھوٹ دیں مجھے آپ سے محبت ہے، اس میں کیا جا رہا ہے؟ آپ کہنے فون پہ گھنٹوں گھنٹوں بات ہوتی ہے، ایک دفعہ بول دیں کہ میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کا فون نہیں آتا تو میں بے چین ہو جاتا ہوں. یہ بول دیا کریں. آپ ہوتے نہیں ہوں گے لیکن ویسے بول دیا کریں کہ ہو جاتا ہوں، لیکن بہرحال ہوتے ہوں گے جبھی تو آپ پوچھ رہے ہیں کہ محبت کے اظہار کا طریقہ ہے. محمد آصف مراد آباد سے پوچھتے ہیں اگر گھر میں نیم کا پیڑ ہو تو کیا اسے کاٹ سکتے ہیں؟ ہمارے چچا کے گھر میں ایک نیم کا درخت ہے، اب لوگ انہیں ڈرا رہے ہیں کہ پیڑ مت کٹوانا، جبکہ وہ گھر میں لٹک رہا ہے اور گھر بنانے میں مشکل ہو رہی ہے. اس معاملے میں رہنمائی فرمائیں. گھر میں لٹک رہا ہے، گھر بنانے میں مشکل ہو رہی ہے تو کاٹ سکتے ہیں میرے بھائی. تو ویسے درخت کاٹنا اچھا کام نہیں ہے شریعت کی نظر میں. درخت ایک برکت کا ذریعہ ہے، لیکن اگر وہ تکلیف کا ذریعہ بن رہا ہے تو کاٹ سکتے ہیں. اور گھر کے اندر ہے
اور آپ نے کنسٹرکشن کا کام کرنا ہے, بڑھانا ہے, کوئی کمرہ ومرہ بنانا ہے, تو پھر تو ویسے بھی کوئی حرج نہیں ہے.